बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फिर अगर मैं ये कहूँ कि अगली आलमी जंग तेल के लिए नहीं होगी बल्कि ज़मीन के अंदर छुपी हुई चंद ग्राम धातों की वजह से होगी, तो क्या आप यकीन करें? वो मादनियात जिनका नाम भी शायद आप ना जानें, लेकिन उनके बगैर ना आईफोन चल सकता है, ना स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का रामत, ना जंगी तैयारे उड़ सकते हैं, ना मिसाइल टेक्नोलॉजी, ना ड्रोन, ना ही मुस्तकबिल की मईशत आगे चल सकती। सवाल ये कि आखिर रेयर अर्थ मिनरल्स हैं क्या, और दुनिया उनके पीछे क्यों दीवानी, और क्या यही मादनियात मुस्तकबिल की जंगों का सबब बनेंगी? आज हम हक़ाइक़ और तारीख़ की रोशनी में मुस्तकबिल की कुछ प्रेडिक्शंस करने जा रहे हैं और कुछ राज़ों से पर्दा उठाएंगे। तो व्यूअर्स, सबसे पहले हम ये एक गलतफहमी दूर कर लेते हैं। रेयर अर्थ मिनरल्स असल में बहुत ज़्यादा नायाब नहीं हैं, लेकिन इन्हें काबिल इस्तेमाल हालत में ज़मीन से निकालना और एक ख़ास ग्रेड तक उन्हें साफ़ करना बहुत मुश्किल और बहुत महंगा है। इनमें 17 अहम अनासर हैं और बहुत मुश्किल नाम है, प्रोनाउंसिएशन पे मैं भी आपसे माज़रत चाहता हूँ। चंद नाम मैं आपके सामने रखता हूँ और आपको महसूस होगा कि ये नाम शायद आपने कभी भी ना सुने। उनमें न्यूडियम है, पोटेशियम है, ट्रेबियम है और पैरासोडियम है। यही अनासर दुनिया की टेक्नोलॉजी की रीढ़ की हड्डी है। अब ज़रा सोचें कि आपका स्मार्टफोन बंद हो जाए, इलेक्ट्रिक गाड़ियां रुक जाएं, जो विंड टर्बाइन्स हैं वो नाकारा हो जाएं, एआई के डाटा सेंटर्स मुतासर हों, जदीद जंगी जहाज़, मिसाइल्स, ड्रोन्स की पैदावार ना सिर्फ सुस्त हो जाए बल्कि रुक जाए, यानी पूरी डिजिटल दुनिया इन चंद मादनियात पे खड़ी हुई है अगर ये मिनरल्स अवेलेबल ना हो। अब इन सब जो धाते हैं या ये जो नई आने वाली दुनिया है, इस पे असल हुक्मरानी किसकी है, ये जानने की कोशिश करते हैं। अब आते हैं असल कहानी की तरफ व्यूअर्स, कि आज की दुनिया में रिफाइनिंग सलाहियत का गालिब हिस्सा चीन के पास है और कई अहम रेयर अर्थ मिनरल्स की प्रोसेसिंग में इसका गलबा बहुत ही ज़्यादा नुमायां है। इसी वजह से आलमी सप्लाई चेन में बड़ी हद तक चीन बहुत अहम किरदार अदा करता है। अगर चीन सप्लाई कम कर दे व्यूअर्स, तो पूरी दुनिया की सनतें मुतासिर हो जाएंगी, अमेरिका समेत। यही वजह है कि अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, हत्ता कि इंडिया भी मुतबादिल सप्लाई चेन बनाने में अरबों डॉलर लगा रहे हैं। अब तारीख पे थोड़ी सी नज़र डालें तो 2010 में चीन और जापान के दरमियान एक समंदरी तनाज़ा पैदा हुआ, जिसकी वजह से एक चीज़ डिस्कवर हुई, और वो ये थी कि इस बहरान के दौरान रेयर अर्थ मिनरल्स पर कशीदगी ने पूरी दुनिया को ये एहसास दिलाया कि एक मुल्क अगर सप्लाई चेन पे बहुत ज़्यादा कंट्रोल हासिल कर लेता है तो जोग्राफियाई सियासत में वो कितना ताकतवर हो सकता है, जियो पॉलिटिक्स में वो कितना पावरफुल हो सकता है। और यही हुआ। उस वाक़े के बाद अमेरिका, यूरोप और जापान ने नई माइनिंग और प्रोसेसिंग के मंसूबों पे काम करना तेज़ कर दिया। और व्यूअर्स, आज की दुनिया में सिर्फ तिजारती जंग नहीं चल रही। ये जो आप देखते हैं ना, अमेरिका और चाइना के बीच में एक ट्रेड वॉर है। बेसिकली सिर्फ ये एक ट्रेड वॉर नहीं है बल्कि एक खामोश मिनरल वॉर भी इसके अंदर जारी। अमेरिका नई माइंस या नई कानें खोलने की कोशिश कर रहा है, दोस्त ममालिक के साथ मैनी खेज मीनिंगफुल इत्तेहाद की तरफ जा रहा है, और चीन पर इसे इन्हिसार इस मामले में कम करने की कोशिश कर रहा है। दूसरी तरफ चीन व्यूअर्स रेयर अर्थ मिनरल्स प्रोसेसिंग में अपनी बरतरी बरकरार रखने की भरपूर कोशिश कर रहा है। चंद मामलात में जदीद टेक्नोलॉजी और बरामदी पॉलिसियों को स्ट्रैटेजिक अंदाज में इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। इसलिए माहिरीन रेयर अर्थ मिनरल्स को द न्यू ऑयल भी कहते हैं। अब आप सोचिएगा कि क्यों दुनिया ऑयल से
کسی اور طرف جا رہی ہے، اور دنیا اب ٹیکنالوجی کی دنیا ہے. اور میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا کہ دنیا کی سب سے رچ جو کمپنی ہیں وہ ٹیکنالوجی کمپنیز ہیں. اب یہ جو ایک گولڈن اپرچونٹی آگے مستقبل میں نظر آ رہی ہے، اس میں پاکستان کے لیے بھی کچھ سنہری موقع ہے. یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے ویورز، اور اس کو ابھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں. پاکستان اس وقت کہاں کھڑا ہے؟ یہ آپ نے غور سے سننا ہے. پاکستان معدنی وسائل سے مالا مال ایک ملک ہے جن میں مختلف دھاتیں اور صنعتی معدنیات شامل ہیں. ہمارے ملک میں متعدد علاقوں میں معدنی امکانات پر تحقیق جاری ہے اور بڑی شد و مت سے جاری ہے، جبکہ بعض مقامات پر ریئر ارتھ عناصر کی موجودگی کے اشارے بھی ملیں. تاہم ان کی مقدار، ان کی کوالٹی اور ان کی تجارتی اہمیت جاننے کے لیے مزید جامع جیولوجیکل سرویز اور انویسٹمنٹس کی سرمایہ کاری کی ضرورت ہے. اگر پاکستان جدید جیولوجیکل سروے کرے، بین الاقوامی شراکت داری قائم کرے، کیونکہ ان منرلز کو نکالنے کے لیے اسی کوالٹی میں اور اسی صفائی کے معیار کے ساتھ ہمارے پاس وہ ٹیکنالوجی موجود نہیں ہے، اور اس کے لیے دنیا میں ان ممالک کے ساتھ شراکت کاری بہت ضروری ہے جن کے پاس یہ ٹیکنالوجی موجود ہے، بالکل اسی طرح جس طرح ریکویڈک میں سونے کے لیے تھی. تو اس حوالے سے ویلیو ایڈیشن پہ اگر ہم بات کریں، ریفائننگ پہ بات کریں، اس پہ سرمایہ کاری اشد ضروری ہے. آپ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ وہ ممالک جو صرف خام مال بیچتے ہیں وہ ان اپنی معدنیات سے، اپنے ذخائر سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. یہ افریقہ کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ وہاں پہ بہت زیادہ مقدار میں ڈائمنڈ موجود ہے، لیکن افریقی ممالک اب بھی غربت کا شکار ہیں اور پیسہ وہ کما رہے ہیں جن کے پاس ٹیکنالوجی ہے، جو اس کی پروسیسنگ کرتے ہیں، جو اس کو ایک بہتر پروڈکٹ کی فارم میں دنیا میں بیچتے ہیں. تو یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. آنے والے برسوں میں یہ ہمارے لیے بہترین موقع بن سکتا ہے اگر ہم اس میں واقعی ویلیو ایڈیشن کریں اور ریفائننگ کے اندر سرمایہ کاری کریں. پاکستان کے اندر سے یہ ایک ریفائنڈ فارم میں پروڈکٹ دنیا میں ایکسپورٹ ہو. اصل دولت ویورز ریفائننگ ہے، مینوفیکچرنگ ہے اور ٹیکنالوجی کے استعمال سے حاصل ہوتی ہے. اب سب سے اہم سوال ویورز کیا ہے کہ کیا واقعی جنگیں اس پہ ہوں گی؟ زیادہ تر ماہرین یہ نہیں کہتے کہ ریئر ارتھ منرلز کی وجہ سے عالمی جنگ ہوگی، لیکن وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ یہ معدنیات عالمی طاقتوں کے درمیان مقابلے کو بڑھائیں گی، اقتصادی دباؤ کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کر سکتی ہیں، سپلائی چین کے تنازعات کو جنم دے سکتی ہیں اور نئی اتحادی سیاست کو وجود میں لا سکتی. بالکل ویسے ویورز یہ آپ نے غور کرنا ہے جیسے ایک زمانے میں آئل یعنی تیل نے دنیا کی سیاست کو بدل دیا تھا. آنے والے دنوں میں ریئر ارتھ منرلز اور اس سے جڑی ہوئی سپلائی چین دنیا میں ایک نئی صف بندی قائم کر سکتی ہے، اور اس میں پاکستان بہت امپورٹنٹ ہوگا چائنا کے ساتھ مل کے. اس تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ پہلے جنگیں زمین کے لیے ہوتی تھیں، پھر تیل کے لیے ہوتی تھیں، اور اب دنیا ایک ایسے دور میں داخل ہو چکی ہے کہ جہاں طاقت کا اصل معیار صرف فوج نہیں بلکہ ٹیکنالوجی، سپلائی چین اور معدنیات ہوں گی جو ان سب کو ممکن بناتی. اس لیے ویورز اگر ہمارے پاس یہ موقع ہے تو اس کے لیے ان ساری باتوں کو ذہن میں رکھیں اور خاص طور پہ اپنی مین پاور کو سائٹ پہ ٹرین کریں. خود آپ ینگسٹرز اپنے آپ کو ٹرین کریں تاکہ آنے والے مستقبل میں آپ کا بہت اہم مقام. سوال صرف یہ نہیں ویورز کہ اگلا سپر پاور کون ہوگا. آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ جس طرح آئل کی وجہ سے مشرق وسطیٰ بہت اہم ہے اور اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے، ایگزیکٹلی اسی طرح ریئر ارتھ منرلز کی وجہ سے پاکستان اور اس جیسے ممالک بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب اصل سوال یہ ہے کہ اگلی پاور کے پاس ریئر ارتھ منرلز کتنی ہوں گی اور وہ کس حد تک ان کو پروسیس کرے گا. یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے. ویورز آپ کی رائے ہمارے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ
کیا سمجھتے ہیں مستقبل کی جنگیں واقعی تیل کے بجائے ریئر ارتھ منرلز کی وجہ سے ہوں گی؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور دیجیے گا، اور ویورز آپ سے ریکویسٹ ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ جیو پالیٹکس، عالمی معیشت، دفاع، مضبوط آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے اسی طرح کی تحقیق پہ مبنی ویلاگز آپ تک پہنچیں تو آپ نے اس چینل فوکس پہ تصدق گیلانی کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہیں بھولنا۔ یہ آپ سے بہت امپورٹنٹ ریکویسٹ ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔